बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। अपने बारे में आपको क्या बताऊं? कुछ तारीफ के काबिल हो तो ही कुछ बात करूं। अब आपसे क्या पर्दा। मेरा नाम जलालुद्दीन है, मुगल बादशाह जलालुद्दीन अकबर, हरगिज़ नहीं। आगे पीछे कोई है और ना ही कोई मुस्तकबिल, कोई रोज़गार का ज़रिया, कुछ भी नहीं। लेकिन अब माशाल्लाह बरसरे रोज़गार हूँ, अपना खाता कमाता हूँ, दूर दूर तक मुफलिसी के कोई आसार नहीं। आप भी सोच रहे होंगे कि मैं अपनी आमदन का ज़रिया क्यों नहीं बता रहा, तो जनाब सुनिए। मुल्क में ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो अंधाधुंध किसी अकायद पर कायम होते हैं, ख़ासकर पीरी मुरीदी के सिलसिले में। अब मैं ये तो नहीं कहता कि हकीकतन पीरी मुरीदी कोई चक्कर है, नाउज़ुबिल्लाह। दुनिया में औलिया अल्लाह मौजूद हैं और उनकी मुरीदी दुनिया की आखिरत संवार देती है। लेकिन मैं अपने बारे में सिर्फ इतना कहूँगा कि मैं एक डब्बा पीर हूँ। अपने बारे में मुझे हकीकत बताना मुश्किल ज़रूर होता है, लेकिन अब आप तो सब कुछ जानते हैं, तो आपसे कुछ छुपाना फजूल है। हाँ, तो मैं कह रहा था कि मैं दर हकीकत एक आम सा इंसान हूँ, जो नमाज रोज़े की पाबंदी तो करता है, लेकिन पीरी वाली कोई बात मुझ में नहीं है। जब मेरे पास कमाने का कोई मौका नहीं रहा तो मैंने एक कमरे का आस्ताना खोल लिया, बराए नाम आस्ताना, और इस पर एक बोर्ड लगा दिया, आस्ताना मुर्शद मोहतरम जलालुद्दीन साईं शाह। ज़ात का तो मैं तरखान हूँ, लेकिन लोगों पर रोब भी तो जमाना है, जो शाह के लक़ब के बगैर मुमकिन नहीं। इसलिए अपना नाम गरामी के साथ शाह का सीगा लगा लिया। अब आप समझदार लोग हैं, अक्ल व होश रखते हैं, कम से कम मेरे मुरीदों की तरह तो नहीं, जो सब कुछ जानते हुए भी ऐਵੇਂ ही मुझ पर एतमाद करते हैं। अब आप ही बताएं, अगर मैं यूँ लिखता कि संग आस्ताना मुर्शद मोहतरम जलालुद्दीन शाह तरखान, तो कैसा लगता? इम्प्रेशन का तो बेड़ा गर्क होना ही था, कोई पागल ही था जो मुझे पीर समझता। अब मैं इतना भी कूड़ा नहीं कि मुझे बिल्कुल समझ ना आए। ज़हीन हूँ, तभी ये कारोबार कामयाबी से चला रहा हूँ। वो तो मेरे मुरीद ही अक्ल के कोरे हैं। खैर, अब इतनी बद तारीफ़ी भी अच्छी नहीं होती। बाजार से ख़रीदी हुई किताबों का अंबार है मेरे पास, जो पुरस्रार उलूम और वज़ाइफ पर मुश्तमिल है। फुर्सत के औकात में उनका मुताला करता रहता हूँ। इन्हीं किताबों के नुस्खों को अपने मुरीदों पर आजमाने की कोशिश करता हूँ, जो कामयाब भी हो जाते हैं और नाकाम भी। कामयाबी की सूरत में दौलत और शोहरत, और नाकामी को अल्लाह की मर्जी पर छोड़ दिया जाता है। अब ऐसा ही एक वाक़या मैं आप लोगों के गोश गुजार करना चाहता हूँ, ताकि आप लोगों पर भी मेरी पीरी की धाक बैठ जाए। एक दफ़ा चंद लोग हट्टे कट्टे बाबे को मेरे पास ले आए। उसे कोई ऐसी बीमारी थी जिसमें वो कुछ देर के लिए बिल्कुल गुमसुम हो जाता था। वो लोग समझते थे कि इस पर साया वगैरह हो गया है। वो चाहते थे कि मैं उस पर मौजूद जिन को भगा दूं, हालांकि इससे पहले मैंने ये तजुर्बा कभी नहीं किया था। उस दिन सोचा चलो आजमाइश शर्त है, करके देखते हैं, लेकिन वो आजमाइश मुझे बहुत महंगी पड़ी। बाबा जिसामत के लिहाज से मुझसे दुगना था। उसे देखकर ही मेरे रोंगटे खड़े हो गए, लेकिन अपनी पैरवी के कुछ तो धाक बिठानी थी, इसलिए सबसे कारामद नुस्खा आजमाने का फैसला कर लिया। आप समझ गए होंगे कि बरसा बरस का आजमूदा टोटका, यानी लोहे की सलाख से जिस्म दागना और डंडे से जिस्म की मालिश करना वगैरह वगैरह। अपने आस्ताने पर मैं एक मोटा सा डंडा ज़रूर रखता हूँ। हिफ्ज़ मा तक़द्दुम के तौर पर तो वो डंडा उस दिन काम आ ही गया। उस वक्त बाबा उसी गुमसुम सी कैफियत में था। मैंने मौका गनीमत जाना और डंडा लेकर बाबा के सर पर पहुंच गया। एहतियात के तौर पर मैंने बैठने की जहमत गवारा नहीं की कि हो सकता है सर पर पैर रखकर भागना ही ना पड़े। पहले मैंने एहतियात से डंडे को हल्का सा बाबा की कमर पर लगाया। 2-3 बार प्रैक्टिस के बाद जब हाथ मजबूत हुए तो मैंने डंडे को बुलंद किया और बाबा की कमर पर जड़ दूं। लेकिन अभी डंडा अपना आधा रास्ता ही तय करना पाया था कि बाबा ने अपनी दौलती मुझे इतनी जोर से मारी कि मेरे 14 तबक रोशन हो गए। मैं मुंह के बल गिर पड़ा।
اور وہ ڈنڈا جو بابا کے مزاج پرسی کے لیے میں نے بلند کیا تھا اب میری کمر پر اتنی زور سے لگا تھا کہ مجھے لگا کہ میری ریڑھ کی ہڈی چکنا چور ہو گئی، لیکن خیریت رہی، اس کے ساتھ آئے لوگ کمرے میں نہیں تھے، ورنہ خیر جب 10-20 منٹ بعد ہوش بحال ہوئے تو میں ہائے ہائے کرتا اٹھ بیٹھا اور غصے سے اس بدبخت بابا کی طرف دیکھا جو اب مجھے مزہ چکھانے کے بعد پھر اسی طرح گمسم سی کیفیت میں لوٹ چکا تھا۔ خیر میں نے کسی نہ کسی طرح اس بابا کو ان لوگوں کے ہمراہ گھر بھیجا اور خود رحیم مالیشے کی دکان کی طرف بڑھ گیا تاکہ کچھ درد میں افاقہ ہو۔ وہ دن اور آج کا دن میں نے آسیب نکالنے کے لیے توبہ کر لی، کیونکہ کبھی کبھی بیٹھے بیٹھے مجھے کمر میں سخت دردیں اٹھتی ہیں تو میں نئے سرے سے توبہ کرنے لگتا ہوں۔ ان سب باتوں کے باوجود میرے آستانے کی رونق میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے۔ اللہ نظر بد سے بچائے، خواتین تو اتنی تعداد میں ہوتی ہیں کہ میں سوچتا ہوں کہ ادھر دیکھوں کہ ادھر، اسے حسین مانوں یا اسے۔ خیر مریدوں کی روز بروز بڑھتی تعداد کے پیش نظر مجھے کوئی ایسی جگہ چاہیے تھی جو کشادہ ہو، بالکل اسی طرح جس طرح خواتین کے معاملے میں میرا دل کشادہ ہے۔ جب میں نے یہ ایک کمرے کا آستانہ بنایا تھا تو اس وقت یہ کمرہ چوہوں کا مسکن تھا اور صفائی نہ ہونے کی وجہ سے جالے لپٹ لپٹ جاتے تھے۔ میں نے اللہ کا نام لے کر صفائی شروع کی اور آج وہ کمرہ چمکتا دمکتا میرے مریدوں میں کچھ تو بہت امیر کبیر ہیں۔ میں انہیں کاروبار کے بارے میں کچھ مشورے دیتا ہوں جس کی وجہ سے انہیں لاکھوں کا منافع ہوا اور ماہانہ آمدن بھی بڑھی تو میرے خصوصی چیلے بن گئے۔ ہر جمعرات کو آتے ہیں، بریانی اور چکن کی دیگیں چڑھاتے ہیں اور مریدوں میں بانٹ کر چلے جاتے ہیں اور ساتھ میں میری جیب بھی گرم کر جاتے ہیں۔ کبھی کبھی وہ مجھے اپنے دولت خانے بقول ان کے غریب خانے پر لے جاتے ہیں اور خوب آؤ بھگت کر کے اعلیٰ قسم کے پکوان دسترخوان موجود ہوتے ہیں اور ان کی خوشبو پیٹ میں لاکھ چوہے دوڑاتی ہے، لیکن میں آنکھیں بند کیے اللہ اللہ کرتا رہتا ہوں۔ یہ اور بات ہے کہ کنکھیوں سے دیکھتا بھی رہتا ہوں اور منہ میں آئے پانی کو بسد طاقت پیچھے دھکیلتا رہتا ہوں، لیکن ان کے سامنے دو نوالے لے کر ہاتھ کھینچ لیتا ہوں۔ اللہ والے تو اللہ کی یاد سے پیٹ بھرتے ہیں۔ ہاں بعد میں وہ سارا کھانا انہیں اپنے آستانے پر پہنچانے کا کہتا ہوں کیونکہ موکل انتظار میں ہوتے تھے، اور ان امیر مریدوں کی خواہش پر نماز کے لیے امامت کرواتا ہوں اور جان بوجھ کر نماز لمبی کر دیتا ہوں کہ نماز میں اللہ والے اللہ کے تصور میں ایسے گم ہوتے ہیں کہ انہیں وقت گزرنے کا احساس ہی نہیں ہوتا۔ آخر پیری کی دھاگ بھی تو بٹھانی تھی نا۔ ایک بار تو نماز اتنی لمبی ہو گئی کہ میرا بلڈ پریشر لو ہو گیا اور جیسے ہی چکر آیا ماں بدولت زمین بوس، بڑی مشکل سے خود کو سنبھالا اور جلدی جلدی نماز مکمل کرنے کے بعد میرے مریدوں نے اس کو بھی میری کرامت سمجھا کہ کہیں پیر صاحب کو غائبانہ کچھ حکم ہوا ہے۔ ان پر جاہل لوگ ہیں یہ۔ کھانے کے ساتھ گھر جا کر نماز بھی دوبارہ پڑھنی پڑتی اور ساتھ میں توبہ استغفار بھی کہ اللہ میرے گناہوں پر پردہ ڈال اور تیرا گنہگار بندہ ہوں، لیکن پیٹ بھی کچھ مانگتا ہے اور میرے کاروبار سے اگر کسی کو فائدہ نہیں تو نقصان بھی نہیں تھا۔ اگر لوگ مجھے یہ پیسے دیتے ہیں تو اپنی مرضی سے دیتے ہیں، میں نے بھلا کب ان سے مانگے ہیں؟ ویسے بھی تو وہ فضول قسم کی تقریبات میں دل کھول کر خرچ کرتے رہتے ہیں۔ اگر ان کے ان پیسوں سے مجھ جیسے غریب کا بھلا ہو جاتا ہے تو کیا مذاہقہ۔ ہاں تو میں کیا کہہ رہا تھا؟ ایک تو باتوں میں سے باتیں نکلتی جاتی ہیں اور میں اصل بات ہی بھول جاتا ہوں۔ بات ہو رہی تھی کہ جگہ کی تنگی، تو وہ مسئلہ بھی میرے ایک امیر مرید نے حل کر دیا۔ اس نے اپنی جیب سے کافی کشادہ جگہ خرید کر دی، لیکن ایک چھوٹا سا مسئلہ پھر بھی تھا کہ وہ جگہ قبرستان کے کافی قریب تھی۔ اب آپ کو سچ بتاؤں کہ مجھے قبرستان سے بہت خوف آتا ہے، کیا پتا کوئی مردہ اٹھ کر گردن ہی نہ پکڑ لے، لیکن میں اس کے سامنے اپنے خوف کا اظہار بھی نہیں کر سکتا تھا، آخر اپنا بھرم کیسے عزیز نہیں ہوتا۔ خیر میں نے دل کڑا کر کے وہاں رہنے کی ٹھان لی۔ وہاں ہر چیز کی سہولت موجود تھی، بجلی، UPS، خود کار جنریٹر اور کچن کا تو کچھ نہ پوچھیں، اتنے جدید انداز میں بنی ہوئی تھی کہ میرا دل چاہتا تھا کہ میں سارا دن وہیں بیٹھا رہوں۔ ہر طرح کا سامان اس میں موجود تھا۔ جب بھی مریدوں سے آستانے خالی ہوتا تو میں فوراً سے پیشتر کچن کا رخ کرتا۔ فریج انواع و اقسام کی چیزوں سے ہمہ وقت بھرا رہتا، اسی لیے مجھے کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوتی تھی۔ میں نت نئی ڈشز تیار کرتا رہتا اور مزے سے کھاتا رہتا۔ پھر میں کوکنگ میں اتنا ماہر ہو گیا کہ اگر میں پیری والا کام چھوڑ کر کسی ہوٹل کو چلاتا تو میرے ہاتھ کے ذائقے کی دھوم مچ جاتی۔
बेडरूम भी निहायत खूबसूरत अंदाज में सजा हुआ था और मुरीदों के बैठने की जगह भी काफ़ी अच्छी थी। मेरे ज़मीर कबीर मुरीद ने निहायत खूबसूरती से उस मकान को बनाया था, वरना यकीनन यहाँ उल्लू बोल रहे होते। मैं हर वक्त दिल में उसे दुआएं देते न थकता था। और सबसे अच्छी बात तो ये थी कि उस मकान नुमा आस्ताने के कागजात मेरे नाम पर थे, वरना अगर कभी मेरा भांडा फूटता तो सर छुपाने को जगह न मिलती, और मेरे ख्याल में हवालात से बेहतर तो कोई ठिकाना हो ही नहीं सकता। कब्रिस्तान से खौफ जूं का तू मौजूद था। मैं रात को कभी खुले सहन में नहीं निकलता था, क्योंकि दीवार छोटी होने की वजह से कब्रिस्तान का मंजर साफ नजर आता था, और घुप अंधेरी रातें तो मेरा खून खुश्क कर देती। गीदड़ों की आवाज़ें मेरे दिल को दहला देती और मैं पसीने पसीने बिस्तर में दुबका रहता। कभी कभी दिल चाहता कि किसी मुरीद को मुस्तकिल तौर पर अपने साथ रख लूं, लेकिन इस सूरत में मेरी आज़ादी सल्ब हो जाती और हर वक्त अपनी पीरी का भरम रखना पड़ता। इसीलिए मैंने इस बारे में कभी गौर ही नहीं किया। आजकल तो टीवी का दौर है, उसके बगैर गुजारा ही नहीं। फारिग दिनों में मुझे भी केबल का चस्का पड़ गया था, लेकिन पीर बनने के बाद इस आदत को खैराबाद कहना पड़ा। अब जब अलग मकान मिला तो इस बारे में गौर फिक्र किया तो समझ आया कि इसके बगैर गुजारा नहीं। अब बंदा बशर दुनिया में रहकर कैसे गुनाहों से खुद को महफूज रखे। मैंने एक मुरीद से जिक्र कर दिया कि आजकल मुल्की हालात ख़राब हैं, करंट अफेयर्स पर मुश्तमिल प्रोग्राम्स देखकर मैं कुछ वज़ाइफ करना चाहता हूँ ताकि मुल्क की हालात कुछ हद तक ठीक हो जाएं। मेरे मुंह से निकली हुई बात दूसरे दिन ही पूरी हो गई। वो बुद्धू 21 इंच का रंगीन टीवी लेकर आ गया और केबल कनेक्शन भी लगवा दिया। मेरे तो ऐश हो गए। एक रात का जिक्र है, मुझे कब्रिस्तान की तरफ से कुछ शोर की आवाज़ें सुनाई थी। पहले तो मैं कुछ देर डरता रहा, फिर कुछ हिम्मत करके जल्ले जलालहू विर्द करते हुए बाहर आ गया। बाहर निकला तो ठंडी हवा के झोंकों ने इस्तकबाल किया। आसमान की तरफ नज़र की तो वो बादलों से भरा नजर आया। बारिश बरसने में कुछ ही देर थी। मैंने कब्रिस्तान की तरफ देखा, वहाँ मुझे कुछ ह्योले नजर आए। न जाने वो कौन थे और कब्रिस्तान में आधी रात को क्या कर रहे थे। मैंने जोर से आंखें मटकाईं, लेकिन फिर भी मुझे कुछ वाज़ेह नजर न आया। अचानक बिजली इतने जोरों से कड़की कि मैं अंदर तक लरस गया और छमाछम बारिश बरसने लगी। मैं भागकर बरामदे में पहुंचा और फिर मुड़कर कब्रिस्तान की तरफ देखा। वहां मुझे ये नजर आया कि वो ह्योले जो मैंने देखे थे अब उनका रुख मेरे आस्ताने की तरफ हो गया था और वो सब बहुत तेजी से दौड़ते हुए आ रहे थे। साथ में कुछ अजीब सी जबान में ऊंचा ऊंचा बोलते हुए भी आ रहे थे। मैं एकदम से खौफजदा हो गया। मुझे सबसे पहले जो ख्याल आया वो ये था कि ये ज़रूर मुर्दे ही होंगे जो मेरा कुचूमर बनाने आ रहे हैं। ये सोचकर मेरे जिस्म पर दहशत तारी हो गई। मैंने बेडरूम में पहुंचकर दरवाज़ा बंद कर दिया और कान बाहर की आवाज़ों की तरफ लगा दिए। फिर वही हुआ जिसको सोचकर मेरा खून खुश्क हो रहा था। वो जो भी थे मेरे आस्ताने के दरवाजे को ज़ोरों से खटखटाने लगे। मुझे लगा मौत अब आई किताब आई। दरवाज़ा बजाने वाले काफ़ी मुस्तकिल मिजाज थे। जब मुझे और कुछ समझ नहीं आई तो मैंने अपने कानों पर हाथ रखकर ज़ोर ज़ोर से चिल्लाना शुरू कर दिया। अपने खौफ को कम करने के लिए ये सबसे आसान रास्ता था। न जाने मैं कब तक चिल्लाता रहा। जब कानों से हाथ हटाए तो हर तरफ सुकूत तारी हो चुका था। वो जो भी थे यकीनन वो भी मेरी आवाज़ों को सुनकर डर गए होंगे, वहाँ से दुम दबाकर भागे होंगे। मैंने एहतियातन दरवाज़ा खोल कर देखा। बाहर बारिश के अलावा मुकम्मल सुकूत था। मैंने शुक्र अदा किया और सोने के लिए लेट गया। यह नुस्खा बड़ा करामत निकला। मेरे लबों पर मुस्कुराहट दौड़ गई। दूसरे दिन मुझे पता चला कि रात को कब्रिस्तान में आने वाले लोग किसी औरत को दफनाने आए थे। जब वो तस्मीन कर चुके तो बारिश शुरू हो गई। उन्हें मेरा आस्ताना नजर आया तो वो पनाह लेने इधर दौड़े, लेकिन अंदर से चिल्लाने की आवाज़ें सुनकर वो खौफजदा होकर वापस पलट गए। मुरीदों के पूछने पर मैंने बताया कि रात को एक सरकश जिन को काबू किया। वो उसी के चिल्लाने की आवाज़ें थी, इसीलिए मैं उठकर दरवाज़ा नहीं खोल सका। अब उनको क्या बताता कि आप तो समझ ही गए होंगे। उस दिन भी बारिश बरस रही थी जब मैंने खाना खाने के बाद सोने का फैसला किया। जैसे ही मैंने सोने के लिए लेटा मुझे ऐसा लगा जैसे किसी ने मेरे पेट को गुदगुदाया हो। पहले तो मैंने इसे अपना वहम समझा, लेकिन फिर इसमें शिद्दत आ गई और मेरे मुंह से हंसी के फवारे छूटने लगे। पता नहीं कौन कमबख्त था जो हाथ को रोक ही नहीं रहा था। जब मैं हंसते हंसते दोहरा हो गया तब उसे रहम आया। जब जरा मेरे होश बहाल हुए तो मैंने इर्द गिर्द निगाह दौड़ाई, लेकिन सिवाय अंधेरे के कुछ भी नजर ना आया। मैं जल्दी से उठकर लाइट रोशन की, लेकिन फिर भी मुझे कुछ नजर ना आया। कौन गुस्ताख है जो हमसे नामाकूल हरकतें कर रहा है? मैंने अपनी आवाज़ को हत्तुल इम्कान गरजदार बनाने की कोशिश की, लेकिन फिर भी खौफ जाहिर हो ही गया। जलालुद्दीन,
جواب آیا، کون بدبخت جلال الدین ہیں؟ یہ کہیں میں اپنے آپ کو تو گالیاں نہیں دے رہا؟ میری بڑبڑاہٹ پر کھیکی کھیکی آواز آئی تو میرا ازلی جلال اود آیا۔ میں نے کہا، جو بھی ہو سامنے آ کر بات کرو، ورنہ میں آگ میں جلا کر بھسم کر دوں گا۔ لیکن میری بات کا خاک ہی اثر ہوتا۔ اس نے آگے سے یہ گانا گانا شروع کر دیا، آگ لے لے آگ دے دے، آگ سے ہے زندگی یہاں۔ پتہ نہیں منحوس نے اتنی اچھی گائیکی کہاں سے سیکھ رکھی تھی، بڑا مسحور کن گانا تھا۔ آپ کیا سمجھے؟ نہیں، نہایت بھونڈی آواز۔ جب میرے سر میں درد ہونے لگا تو میں نے چلا کر کہا، دفع ہو جا، ورنہ میں ابھی لوہے کی سلاخ گرم کر کے لاتا ہوں۔ اتنا تو مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ کوئی ہوائی مخلوق ہے، لیکن حیرت انگیز طور پر مجھے ذرا بھی ڈر نہیں لگا۔ لیکن وہ بھی آگے سے ایک نمبر کا ڈھیٹ تھا۔ میری سلاخ گرم کر کے لانے کی دھمکی پر کہنے لگا، کیا تکے بھون کر کھلانے کا ارادہ ہے؟ اس کی آواز میں شوخی نمایاں تھی۔ نہیں، تمہارا دم پخت تیار کرنا ہے، میں نے غصے سے کہا۔ اچھا یار، اتنا غصہ کیوں کرتا ہے؟ میرا نام زرشال ہے اور میں اسی قبرستان میں کبھی کبھار آتا ہوں۔ میری دنیا تو الگ ہے، لیکن مجھے انسانوں سے بہت پیار ہے، اسی لیے میں اس دنیا میں آ جاتا ہوں۔ پہلے جب میں ادھر آتا تھا تو یہ ایک ویران سا مکان تھا، لیکن اس بار مجھے کافی اچھا اور آباد لگا تو میں ادھر آ گیا اور تمہیں سوتے دیکھا، اور تمہارے بڑھے ہوئے پیٹ کو تو مجھے شرارت سوجی اور میں نے اپنے ہاتھوں پر کنٹرول نہ کیا اور گدگدانے لگا۔ اپنی بات کی اختتام پر اس نے پھر کھی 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 کر کے ہنسنا شروع کر دیا، تو میں نے جلدی سے اپنی توند پر ہاتھ پھیرا، پھر سائڈ پر رکھی قمیض اٹھا کر پہن لی۔ وہ اور زیادہ ہنسنے لگا تو مجھے مزید غصہ آیا۔ میں نے اسے دفع ہونے کا کہا تو فرما برداری سے چپ ہو گیا۔ چونکہ وہ مجھے نہر تو کرنے آیا نہیں تھا، اسی لیے اس کی خاموشی سے میں نے اندازہ لگا لیا کہ وہ چلا گیا ہے، تو میں نے بھی کلمہ شکر پڑھتے ہوئے لیٹنا ہی مناسب سمجھا۔ دوسری صبح میرے لیے خاصی ہنگامہ خیز تھی، کیونکہ کچن میں کھانے پینے کی رکھی چیز غائب ہو چکی تھی۔ فریج جو ہر وقت چیزوں سے بھرا رہتا تھا اس وقت خالی تھا۔ میرا منہ چڑھا رہا تھا۔ میں سخت حیرت زدہ تھا کہ سب چیزیں کہاں غائب ہو گئی۔ وہ تو شکر تھا کہ فریج میں ایک عدد انڈا موجود تھا اور تھوڑا سا دودھ بھی۔ ڈبل روٹی کا ایک پیس بھی موجود تھا، ورنہ میں تو بھوکے پیٹ کچھ ہی نہ کر سکتا۔ آملیٹ بنا تو وہ سیکا اور پھر چائے پی کر تازہ دم کارروائی کے بارے میں غور کرنے لگا۔ وہ جو کوئی تھا اتنا عقل مند تو تھا کہ میری بھوک کا بھی انتظام کر کے گیا تھا۔ میرا خیال ابھی تک زرشال کی طرف نہیں گیا تھا۔ کیا یہ کسی بلی کی کارروائی ہے؟ نہیں، بلی فریج کیسے کھول سکتی ہے؟ اور ہر چیز بھی ویسے ہی قرینے سے پڑی ہوئی تھی جیسے میں رات کو چھوڑ کر گیا تھا۔ پھر وہ کون تھا؟ ابھی میں اتنا ادھیڑ بن میں نہیں گیا تھا کہ اس منحوس کی آواز میرے کانوں میں آئی، کیا ہوا مٹکے والے، پریشان ہو؟ میں اپنی جگہ سے اچھل پڑا۔ تم ابھی تک گئے نہیں؟ نہیں مٹکے والے، میرا دل یہاں لگ گیا ہے، اب تو میں کہیں نہیں جا رہا۔ اس کی آواز پر میرے 14 طبق روشن ہو گئے کہ موصوف ابھی بھی یہاں ہے۔ تم کچن سے کھانے پینے کی چیزیں غائب ہونے پر پریشان ہو تو میں تمہیں بتا دوں کہ وہ کھانا میں نے کھایا ہے۔ اس نے اطمینان سے یوں بتایا جیسے بس بات ایک پلیٹ چاول کی ہو۔ کیا کہا تم نے؟ ساری چیزیں تم نے کھا لی؟ کیسے کھائیں؟ میں سخت پریشان تھا۔ یار مٹکے والے، حیران کیوں ہوتے ہو؟ تمہیں معلوم نہیں ہے کہ جنات کتنا زیادہ کھاتے ہیں؟ سچ بتاؤ، میرا تو پیٹ بھی نہیں بھرا ابھی تک، اس سے زیادہ بھی ہوتا میں تو بھی نہ کھا جاتا۔ اور میں حیرانی سے آس پاس نگاہیں دوڑائے دیکھنے لگا کیونکہ وہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ اچانک میں نے غور کیا تو مجھے معلوم ہوا کہ وہ بار بار مجھے توند والا کہہ رہا ہے۔ جب میں نے اس بارے میں اس سے پوچھا تو وہ پہلے ہنسنے لگا، جس سے مجھے اور چڑ ہوئی، اور پھر بولا، یار تم نے کبھی اپنے پیٹ پر غور کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کی؟ ورنہ تمہیں سمجھ آ جاتا کہ میں تمہیں ایسا کیوں کہہ رہا ہوں۔ وہ پھر ہنسنے لگا۔ اچھا اب ہنسنا بند کرو اور ادھر سے پھوٹو، اب میں تمہیں مزید یہاں برداشت نہیں کر سکتا۔ لیکن میری اس بات پر اس کا ذرا اثر نہ ہوا، الٹا کمبخت دھمکیاں دینے پر اتر آیا۔ اگر میں نے اسے یہاں نہ رہنے دیا تو وہ سب کو میری اصلیت سے آگاہ کر دے گا، اور پھر میرے ساتھ جو ہوگا وہ سب کو توبہ کرنے پر مجبور کر دے گا۔ آئندہ مجھے یہاں سے جانے کے لیے مت کہنا، اور میں نے توبہ کر لی ہے کہ کبھی اسے یہاں سے جانے کے لیے نہیں کہوں گا۔ اچھا بھائی ذرا سامنے تو آؤ، میں بھی تو دیکھوں کہ جن کیسے ہوتے ہیں، میں نے متجسس ہو کر کہا، تو جواباً کچھ دیر وہ چپ رہا اور پھر بولا، ٹھیک ہے توند والے، تمہارا اتنا تو حق بنتا ہے، بس تم ہنسنا مت۔
दूसरे पर हंसने वाला खुद पर किसी की हंसी बर्दाश्त नहीं कर सकता। अच्छा, नहीं हंसूंगा। और फिर एक ह्योला आहिस्ता आहिस्ता से नमूदार हुआ। जब वो ठोस शक्ल इख्तियार कर गया तो मैंने गौर से उसे देखा। अच्छा खासा नौजवान था, लेकिन अपने कानों और आंखों की वजह से इंसानों से मुख्तलिफ लग रहा था। मैंने सताइश भरी निगाहों से उसे देखा। मेरी निगाहों को जब उसने अपने ऊपर मरकूज पाया तो उसके लबों पर शर्मीली सी मुस्कुराहट दौड़ गई और बोला, मटके वाले, ऐसे क्या देख रहे हो? यार, तुम तो बहुत खूबसूरत हो। ऐसे ही शर्मा रहे थे और वो मजीद शर्मा गया। उस दिन के बाद से वो हर वक्त मेरे साथ रहता था। उसकी बातें बड़ी मज़ेदार होती थी। अब मेरा वक्त पहले से भी ज़्यादा अच्छा गुजरने लगा। बस खाने पीने के मामले में बहुत नादीदा था। बातें करते करते अचानक पटरी से उतर जाता और फिर खाने पर आता तो कोई कम चीज़ उसकी नज़र में टिकती ही नहीं थी। मैं बड़ा तंग था उसके शिकम खोरी की आदत से। पता नहीं अपनी दुनिया में वो कितना पकाते होंगे और कितना खाते होंगे। यही बात जब मैंने जरशाल से पूछी तो उसने जवाब दिया कि हर दुनिया और हर मखलूक का अपना तरीक़ा होता है और ये खुदा ही है जो हर किसी का रिस्क पूरा करता है। पहली बार उसने कोई माकूल बात की थी, सो मुझे कायल होना ही पड़ा। बातों के दौरान मैंने उससे पूछा कि तुम्हारी दुनिया का इंतज़ाम क्या है, क्या वो भी हमारी तरह होती है? अरे हाँ मटके वाले, हमारी दुनिया भी इसी तरह की होती है। वहाँ भी थाने, अदालतें, होटल होते हैं, वहाँ भी दीगर इंतज़ाम मौजूद होता है। हैं? अच्छा, क्या वाकई? मैंने हैरत का इजहार करते हुए कहा। अरे हाँ बिल्कुल मटके वाले, तुम्हें क्या पता कि मैं झूठ बोल रहा हूँ? उसके लहजे में ज़रा सी नाराज़गी का अंसर नुमाया हो रहा था। अरे नहीं यार, नाराज़ मत हो, मैं तो यूं ही हैरान हो गया था। तुम तो जिन हो, फिर तुमको गाड़ियों वगैरह की क्या ज़रूरत? मैंने लहजे में खुशामद भरते हुए कहा, क्योंकि उसकी नाराज़गी बहुत खौफनाक होती थी। फिर मेरी किचन का बेड़ा गर्क हो जाता था। वो वहाँ मौजूद हर चीज़ ही खा जाया करता था, हत्ता कि मेरे लिए ज़रा सा भी कुछ नहीं छोड़ता था। इसीलिए मुझे उसकी नाराज़गी से बहुत खौफ आता था। वो हमारी दुनिया से हमें वहाँ अपने तरीक़े से रहना होता है। वहाँ हम गायब होकर कहीं नहीं जा सकते। हमारे सरदार जिनके उसूल नहायत सख्त हैं, उनसे ज़रा भी एहतजाज बरतना अपनी शामत लाने के मुतरादिफ है। उसने अपनी दुनिया के उसूल गिनवाए तो मैं सोचने लगा, काश हमारे मुल्क का जिम्मेदार कभी उसूल और इंसाफ का पक्का होता। खैर, मेरे सोचने से क्या होता है, होना तो वही है जो होना है। अच्छा ये बताओ, मैंने तमहीद बांधते हुए कहा, तुम कब वापस जा रहे हो? मैंने उसकी दुखती रग पर हाथ रख दिया तो जवाबन वो तड़प कर बोला, अरे मटके वाले, तुम तो मेरे पीछे ही पड़ गए हो। कहा ना, जब मेरा दिल चाहेगा तो मैं चला जाऊंगा। तुम मुझसे ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। लेकिन फिर भी कुछ तो मुद्दत मुकर्रर करो। मुझ गरीब की किचन का नास मार कर रख दिया है। अच्छा भला गुजारा हो रहा था। मैंने अपना वही पुराना दुखड़ा रोया, लेकिन उस पर खाक असर होना था। कहने लगा, मेरा शुक्र अदा करो जो तुम्हारी असलियत नहीं खोली, वरना पड़े होते हवालात में। और मैं बेचारा इसी धमकी पर सहम जाता था। वो सर फिरा किसी दिन वाकई कुछ फूट ना दे। वैसे मटके वाले, तुम्हें एक राज की बात बताऊं? उसने लहजे को पुरतजस्सुस बनाते हुए कहा। मैंने इस्बात में सर हिलाया तो उसने वो इंकिशाफ कर ही दिया जो न जाने कब से छुपाया हुआ था। बात यह है कि मुझे सरदार जिन ने एक सज़ा के तौर पर इंसानी दुनिया में भेजा है। जब तक वो न चाहे मैं किसी सूरत वापस अपनी दुनिया में नहीं जा सकता। आखिर बिल्ली थैले से बाहर आ ही गई। तुमने क्या जुर्म किया था जिसकी पादाश में तुम्हें ये सज़ा सुनाई गई? मैंने सवाल किया। वो दरअसल उसने सर घुजाते हुए कहा, मैंने एक बार अपनी गर्लफ्रेंड जेनी को एक बहुत बड़े होटल में उसकी सालगिरह पर उसके बेहद इसरार पर खाना खिलाने ले गया। लेकिन उस वक्त मेरी जेब खाली थी और मैं खाने का बिल अदा करने के काबिल नहीं था। अब मटके वाले, उसने कनखियों से मेरी जानिब देखा और मुझे संजीदा देखकर बात मुकम्मल करने लगा। गर्लफ्रेंड के सामने अपनी बेइज्जती कौन बर्दाश्त कर सकता है यार? उससे मैंने किसी न किसी तरह घर भेजा और खुद होटल के मालिक को यूं चकमा देकर भागा कि वो बेचारा मेरी कमर देखता रह गया। मुंह इसलिए नहीं क्योंकि मैं भाग खड़ा हुआ था। खैर, बाद में उस कमबख्त ने मेरी शिकायत सरदार जिन से कर दी तो मुझसे जुर्माना भरवाने के बाद सज़ा के लिए इस दुनिया में भेज दिया ताकि मैं आइंदा के लिए बाज आ जाऊं। उसने कुछ इस मस्कीनी से बात ख़त्म की कि मेरी हंसी छूट गई और वह शिकायती निगाहों से मुझे देखने लगा। शरारतों में तो उसका कोई सानी नहीं था। बाज़ दफ़ा तो मैं बहुत महसूस होता
اور کئی دفعہ مجھے سخت کوفت کا سامنا کرنا پڑتا۔ کمبخت اپنی حرکتوں پر ذرا بھی شرمندہ نہیں تھا۔ اپنی دنیا میں بھی اس نے کسی کو نہیں چھوڑا اور ہماری دنیا میں بھی کچھ نہ کچھ کرتا ہی رہتا تھا۔ ایک دن کھی کر کے ہنستا ہوا میرے پاس آیا اور کہنے لگا، او مٹکے والے، آج بہت زبردست واقعہ ہوا۔ میں نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا تو وہ پھر ہنسنے لگا۔ جب میں نے خوشمگی نگاہوں سے اسے گھورا تب بولا، مٹکے والے، پتا ہے آج صبح میں انسانی روپ میں نکلا، گھومتے گھماتے میں ایک ایسی گلی میں جا نکلا جہاں سامنے کیچڑ بھرا ہوا تھا۔ جب تک دوسرا آدمی ہاتھ پکڑ کر نہ گزارتا میں گزر نہیں سکتا تھا۔ اتفاق کے سامنے سے ایک آدمی آ رہا تھا، میں نے اسے مدد کے لیے پکارا تو وہ بیچارہ جلدی سے آیا اور میرا ہاتھ پکڑ کر اپنی طرف کھینچا۔ مجھے شرارت سوجی، میں نے اپنے وزن میں اتنا اضافہ کر لیا کہ وہ بیچارہ مجھے کھینچتے ہوئے خود منہ کے بل دھڑام سے کیچڑ میں گر پڑا۔ میری تو وہیں پر ہنسی چھوٹ گئی۔ پھر میں نے از راہ ہمدردی اسے اوپر اٹھنے میں مدد دی، بجائے اس کے کہ وہ مجھے کیچڑ میں سے گزارتا الٹا مجھے گزارنا پڑا، اور اسی کشمکش میں میرے کپڑے بھی گندے ہو گئے۔ اس نے اپنے گندے کپڑوں کی طرف اشارہ کر کے کچھ ایسا منہ بنایا کہ میری بھی ہنسی چھوٹ گئی۔ مجھے ہنستے دیکھ کر اس کا چہرہ گل و گلزار ہو گیا۔ دیکھا مٹکے والے، تمہیں میرا مذاق پسند آیا نا؟ اس نے میری ہنسی دیکھ کر شے پائی اور بولا، اچھا میں کچھ دیر میں کپڑے اتاروں گا، تم وہ دھو دینا اور اپنا کوئی صاف ستھرا سوٹ مجھے دے دو۔ مجھے تو اس کی بڑی گندی بدبو آ رہی ہے۔ اس نے مجھے حکم دیا کہ کپڑے دھونے کا تو میری آنکھیں فرتے حیرت سے پھیل گئیں۔ کیا تو مجھ سے کپڑے دھلوائے گا؟ مجھ سے؟ محترم مرشد جلال الدین سائیں عرف مٹکے والے۔ اس کمبخت نے میری بات اچک لی اور میرے جلال الدین میں مزید اضافہ کر دیا، لیکن وہ کمینہ ہی کیا جس پر کچھ اثر ہو جائے۔ میں نے پرجلال نظروں سے اسے گھورا، لیکن وہ کسی خاطر میں نہ لایا۔ الٹا بولا کہ اگر اپنا پیری کا بھرم عزیز ہے تو چپ چاپ جو میں کہتا ہوں وہ کر، ورنہ… اس نے انگلی اٹھائی اور میں سمجھ گیا کہ اس ورنہ کے آگے کیا ہونے والا ہے۔ دوسرے دن ہی جمع شدہ پیسوں سے ایک واشنگ مشین آرڈر پر لی، کیونکہ اس سے کچھ بعید نہیں تھی کہ وہ دن میں 4 بار مجھ سے کپڑے دھلواتا۔ اچھا مٹکے والے، ذرا یہ چیک کرو کہ بتاؤ کہ کیا اس میں سے ادرک کا ذائقہ آ رہا ہے؟ دوسرے دن وہ میرے پاس آیا اور مجھے ایک کیلا پکڑا کر بولا۔ میں نے حیرانی سے اس کی طرف دیکھا، لیکن وہ سنجیدہ نظر آیا تو میں نے کیلے کو دیکھا، لیکن وہ بالکل ٹھیک تھا۔ اس میں ادرک کا ٹیسٹ تو ذرا بھی نہیں تھا۔ پھر پتہ نہیں وہ کیوں چیک کروا رہا تھا، اور جب میں نے اس کو بتایا کہ اس میں ادرک کا ذائقہ تو نہیں ہے، اس نے میرے ہاتھ سے کیلا لے لیا اور پھر افسوس زدہ انداز میں گردن ہلاتا ہوا بولا، وہی تو میں کہوں، بندر کیا جانے ادرک کا سواد۔ یہ کہہ کر وہ کہکا لگاتا ہوا غائب ہو گیا اور میں اس کی شرارت پر مسکرائے بغیر نہ رہ سکا۔ ایک دن ایک آدمی میرے پاس آیا، وہ بڑا ہی پریشان تھا۔ میں نے اسے اپنے پاس بلایا اور اس سے پریشانی کی وجہ پوچھی۔ وہ کافی امیر کبیر تھا، اور جو ذرا تگڑی پارٹی ہو اس کا تو پھر خصوصی دھیان رکھنا ہی پڑتا ہے نا۔ اسی لیے اسے دیکھ کر میرے اندر کا پیر اود کر باہر آ گیا۔ خود کو مزید پرجلال بنانے کے چکر میں شاید میں بہت ہی عجیب لگ رہا ہوں گا، لیکن اسی وقت اپنا روب قائم کرنا تھا۔ اسی لیے جیسے ہی وہ میرے قریب آ کر بیٹھا تو میں نے اپنی آواز پر ہیبت بنانے کی کوشش میں اتنا اونچا کر لیا کہ پھر جو ہمیں کھانسی شروع ہوئی تو آس پاس کا کچھ ہوش نہ رہا۔ کھانس کر برا حال ہو گیا۔ مریدین دوڑے دوڑے مجھے اٹھا کر اندر لے گئے اور بیڈ پر لٹایا۔ کوئی پانی پلا رہا تھا اور کوئی کچھ۔ اللہ اللہ کر کے کھانسی کا زور ٹوٹا تو سمیر مرید کا خیال آیا، لیکن وہ تو جا چکا تھا۔ مجھے بڑا افسوس ہوا، پتہ نہیں وہ واپس بھی آئے گا یا نہیں۔ لیکن دوسرے دن میں حیران رہ گیا جب وہ ڈھیروں ڈھیر نذرانے سمیت موجود ہوا۔ خوشی اس کے چہرے سے جھلک رہی تھی۔ وہ آتے ہی ہمارے قدموں میں جھک گیا اور چرن چھونے کی کوشش میں سر کے بل زمین پر پڑا۔ میری ہنسی چھوٹنے ہی والی تھی، لیکن اچانک ہمیں خیال آیا کہ اوہ، ہم تو پیر ہیں۔ چاروں ناچار ہمیں خود کو کنٹرول کرنا ہی پڑا۔ وہ جلدی سے اٹھا اور پھر سے ہمارے قدموں کو ہاتھ لگانے لگا۔ میں نے جلدی سے پیروں کو پیچھے کیا تو وہ گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھ گیا اور عاجزی سے میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر بیٹھا۔ اس کی ہر حرکت سے عاجزی ظاہر ہو رہی تھی۔ میرے دل میں خیال آیا کہ یقیناً اسے کوئی فائدہ ہوا ہے اور وہ اسے میرے نام سے منسوب کر رہا ہے۔ مرشد محترم، آپ کے طفیل میرا بہت بڑا مسئلہ حل ہو گیا اور مجھے اتنا زیادہ منافع ہوا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ میں تو آپ کا اور زیادہ معتقد ہو گیا ہوں۔ راتوں رات آپ نے وہ ٹینڈر میری کمپنی کو دلوا کر مجھے کروڑوں کا فائدہ پہنچایا ہے۔ اللہ آپ کا بھلا کرے۔ اور میں حیران رہ گیا کہ میں نے کیا کیا ہے۔
بعد میں زرشال نے بتایا کہ یہ سب اس نے میری عزت بچانے کے لیے کیا ہے، تو میں اس کا بہت مشکور و شکر گزار ہوا۔ جیسے ہی میں رات کو سونے کے لیے لیٹا تو وہ آ موجود ہوا۔ خوشی اس کے چہرے پر گویا جم سی گئی تھی۔ آتے ہی خوشی سے بولا، مٹکے والے، مجھے سردار جن نے معاف کر دیا ہے اور واپس اپنی دنیا میں آنے کی اجازت دے دی ہے۔ میں اب واپس جانے لگا ہوں تاکہ واپس جا کر اپنی گرل فرینڈ کو اپنی بیوی بنا سکوں۔ میری شادی کی تمام تیاریاں مکمل ہیں۔ اور میں خاموشی سے اس کے جانے کا سوچنے لگا۔ مجھے لگا وہ اب کبھی مجھے چھوڑ کر نہیں جائے گا۔ مٹکے والے، تم اداس ہو گئے؟ مجھے پتا ہے یار، میں بھی بہت یاد کروں گا تمہیں چھوڑنے کا دکھ تو مجھے بھی ہے، لیکن اپنی دنیا اور اپنے لوگوں سے کوئی بھی زیادہ عرصہ دور نہیں رہ سکتا۔ وہ کیا کہتے ہیں، جہاں کی اینٹ وہیں پر سجے، اسی لیے مجھے جانا تو ہے نا۔ ویسے تم فکر نہ کرو، میں چکر لگاتا رہوں گا، اپنی بیوی کو بھی لے کر آؤں گا۔ تم اپنا کاروبار چلاتے رہو اور ہو سکے تو تم بھی شادی کر لو۔ ویسے تمہارا پیٹ دیکھ کر کوئی لڑکی شادی کرے گی تو نہیں، اسی لیے کھایا کم کرو۔ یہ کہہ کر وہ پھر کھی کرتا ہوا ہنستا ہوا غائب ہو گیا۔ وہ مجھے بہت یاد آتا ہے۔ کافی عرصہ ہو گیا لیکن وہ مجھ سے ملنے نہیں آیا۔ اپنی بیوی کو لے کر ہو سکتا ہے ابھی شادی کے چکروں میں مصروف ہو۔ اس کی نصیحت پر میں نے عمل کرنے کا فیصلہ کر لیا اور کھانا پینا کم کر دیا، کیونکہ شادی تو مجھے بھی کرنی ہے۔ اب ساری عمر تنہا تو نہیں گزرے گی نا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔